بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة الله إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. رواه البخاري. ناظرین اکرام، اس سے پہلے کے ایپیسوڈ کے اندر ہم نے قتل کے تعلق سے چند باتیں سنی تھیں. ہماری یہ ساتویں نششت ہے. اس ساتویں نششت کے اندر انشاءاللہ ہم چند باتیں رمضان المبارک کے مہینے کے اندر، جو شخص روزہ نہیں رکھتا ہے، جو شخص روزہ ترک کر دیتا ہے بغیر کسی عذر کے، بغیر کسی سبب کے روزہ چھوڑ دیتا ہے، اور وہ اس عمل کو معمولی سمجھتا ہے، تو اس کا کیا گناہ ہے؟ کیونکہ کچھ ایسے گناہ جنہیں معمولی سمجھ لیا گیا ہے، ان گناہوں میں سے ایک گناہ یہ بھی ہے کہ ایک مسلمان جان بوجھ کر رمضان المبارک کے مہینے کو پا کر کے اور اس مہینے کی برکت کو سمجھنے کے باوجود اس مہینے کو ضائع اور برباد کر دے اور وہ رمضان کے روزوں کو نہ رکھے، تو اس شخص پر کیا وعید ہے؟ انشاءاللہ چند باتیں اس تعلق سے ہم سنیں گے. سب سے پہلی بات کہ اللہ رب العالمین نے اس مہینے کو مبارک قرار دیا ہے. مبارک کی خاص وجہ یہ ہے کہ اس مہینے کے اندر سب سے بابرکت کتاب، جس کے ذریعے سے انسان کو ہدایت ملتی ہے، جس کے ذریعے سے انسان کی زندگی کے اندر بدلاؤ پیدا ہوتا ہے، جس کے ذریعے سے انسان کی زندگی سنور جاتی ہے، وہ ہے قرآن. اس مبارک مہینے کے اندر رب العالمین نے قرآن کا نزول فرمایا: اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةٍ مُبَارَكَةٍ. اللہ رب العالمین نے کہا اس قرآن کو ہم نے مبارک مہینے کے مبارک رات کے اندر، شب قدر کی رات کے اندر ہم نے اس کو نازل کیا ہے. ایک دوسرے مقام پر اللہ رب العالمین نے کہا: شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. رمضان کا یہ مبارک مہینہ ہے، اس مبارک مہینے کے اندر ہم نے قرآن کا نزول کیا ہے. ہدل للناس، پوری کائنات والوں کے لیے ہدایت ہے. وَبَيِّنَاتٍ مِّنَ الْهُدَى وَالْفُرْقَانِ. اس کے ذریعے سے، یعنی اس قرآن کے ذریعے سے، لوگوں کو حق اور باطل کے درمیان تمیز کرنے کا ایک بہت بہترین طریقہ اللہ رب العالمین نے یہ قرآن بتایا ہے. مبارک اور بھی کئی اعتبار سے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ اس مہینے کے اندر لوگوں کے اندر بھی برکت آ جاتی ہے، لوگ عمل کے میدان میں آگے بڑھ جاتے ہیں، لوگ عمل کے اعتبار سے کافی زیادہ
مکمل طور سے کوشش کرتے ہیں، چاہے وہ نماز کے معاملے میں ہو یا نوافل کے معاملے میں یا صدقات و خیرات کے معاملے میں، تمام چیزوں میں ایک انسان کے اندر برکت آ جاتی ہے، اس لیے اس مہینے کو مبارک کہا گیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاص اس مہینے کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں، اذا کان اول لیلۃ من رمضان، جب رمضان کی پہلی رات ہوتی ہے، صفدت الشیاطین، شیاطین کو جکڑ دیا جاتا ہے، قید کر دیا جاتا ہے، مردت الجن، کیسے قسم کے شیاطین کو، ایسے شیاطین کو جو سرکش قسم کے، جو سرکشی کرتے ہیں، لوگوں کو ورغلاتے ہیں، لوگوں کو بہکاتے ہیں، ایسے قسم کے شیطانوں کو قید کر دیا جاتا ہے۔ جیسے عام طور پہ ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ جب ووٹنگ کا مہینہ آتا ہے تو ان مہینوں کے اندر جو بڑے بڑے غنڈے ہوتے ہیں، لوگوں کو پریشان کرتے ہیں، ایسے لوگوں کو پولیس اٹھا کر کے اندر ڈال دیتی ہے۔ تو خاص طور سے رب العالمین اس مہینے کے اندر، رمضان المبارک کے مہینے کے اندر، مومنوں کی حفاظت کے لیے، مومنوں کو ان شیطان سے بچانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ انتظام یہ کرتا ہے کہ جو سرکش قسم کے شیاطین ہیں، ان شیاطین کو اللہ تبارک و تعالیٰ قید کروا دیتا ہے۔ ہمارے ساتھ جو شیطان ہے وہ قید نہیں ہوتا ہے، ہمارے دل میں وسوسہ ڈالتا رہتا ہے، ہمارے عمل کے اندر وہ مکمل طور سے کوتاہی کرانے کی کوشش کرتا رہتا ہے۔ تو جو سرکش قسم کے شیاطین ہوتے ہیں وہی بند کیے جاتے ہیں۔ اس کے بعد ایک خاص انتظام اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے لیے کرتا ہے، وغلقت ابواب النار، اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم کے دروازوں کو بند کر دیتا ہے، فلم یفتح منہا باب، ان میں سے کوئی دروازہ نہیں کھولا جاتا ہے۔ آپ دیگر مہینوں میں دیکھیں گے تو دیگر مہینوں میں کام نہیں ہوتا ہے، لیکن خاص رمضان المبارک کے مہینے کے اندر اللہ تبارک و تعالی جہنم کے دروازوں کو بند کر دیتا ہے۔ وفتحت ابواب الجنان، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، فلم یغلق منہا باب، ان میں سے کسی بھی دروازے کو بند نہیں کیا جاتا ہے۔ ونادا منادن، اور ایک پکارنے والا، ایک آواز دینے والا، ایک ندا دینے والا، ندا دیتا ہے، آواز دیتا ہے، پکارتا ہے، یا باغی الخیر، اے بھلائی کے طلب کرنے والے، اے اچھا کام کرنے والے، اے صدقات و خیرات کرنے والے، اے نماز کے پابندی کرنے والے، اے قرآن کی تلاوت کرنے والے، اے رب العالمین کی باتوں کو ماننے والے، اقبل، جلدی کر لے، یہ مہینہ جو مبارک مہینہ آیا ہے جلدی کر لے، کیونکہ یہ مہینہ جب چلا جائے گا تو اس مہینے کے جانے کے بعد دیگر مہینوں کے اندر یہ خیر و برکت تجھے نہیں ملے گی، یہ مبارک مہینہ جانے کے بعد تو جو اس چیز میں لگا ہوا ہے عمل کرنے میں، وہ چیز تیرے اندر سے ختم ہو جائے گا، تو جلدی کر لے۔ اسی لیے اللہ نے قرآن کے اندر ایک مقام پر کہا ہے، وسارعوا الى مغفرۃ من ربکم وجنۃ ارضها السماوات والارض، اور دوڑو، جلدی کرو، بھاگو اس جنت کی طرف جس جنت کی لمبائی، جس جنت کی چوڑائی زمین و آسمان کے برابر ہے، 10x10 کی جگہ نہیں ہے، ایسی جنت اللہ نے ہمارے لیے تیار کر رکھی ہے جس کی چوڑائی زمین و آسمان کے برابر ہے، تیار ہے جنت، جنت بھی تیار ہے، جہنم بھی تیار ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ آدمی اچھے اچھے کام کرتے رہے، مرنے کے بعد جب جنت دینے کی باری آئے پھر کیا کہے، چلو لائن لگاؤ، ایسا اللہ نے نہیں رکھا ہے۔ لائن لگانے والا سسٹم یا کوئی اور سسٹم اللہ نے نہیں رکھا ہے، بلکہ مکمل طور سے جنت تیار ہے۔ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، اللہ نے کہا جو شخص اپنے آپ کو جہنم سے بچا لے، جہنم میں جانے سے اپنے آپ کو بچا لے، جہنمی والا کام کرنے سے اپنے آپ کو بچا لے، وادخل الجنة، اور جنت میں داخل کر لے جائے، فقد فاز، ایسا آدمی کامیاب ہے۔ جنتی اعمال کرنے والا انسان، جنتی کام کرنے والا انسان کامیاب ہے۔ وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، دنیا میں زندگی دھوکا ہے، دنیا میں زندگی بہت بڑا دھوکا ہے۔ تو اس مبارک مہینوں کو پا کر کے ایک مسلمان اگر اپنے گناہوں کی مغفرت نہیں کراتا ہے، جو کہ مکمل طور سے مغفرت والا مہینہ ہے، صرف روزے دار کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا خاص طور سے کہ روزہ رکھ کر کے
ایک مومن بندہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہے اس کی دعا رد نہیں ہوتی. صلاس دعوات مستجابات لا شک فیہن، تین قسم کے لوگ ایسے ہیں جن کی دعا رد نہیں ہوتی، ریجیکٹ نہیں ہوتی، قبول ہی ہوتی. اس میں سے ایک کون ہے؟ دعوت الصائم، روزے دار کی دعا. روزہ رکھ کر کے اگر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں گے، اللہ سے مانگیں گے، اپنی خطاؤں کے بارے میں رب العالمین سے گڑگڑائیں گے، اپنی خطاؤں کے بارے میں رب العالمین سے دعا مانگیں گے، کیا کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ؟ ہماری خطاؤں کو معاف کر دے گا. دعوت الصائم، روزے دار کی دعا. دوسرا شخص مسافر، تیسرا شخص مظلوم. اور ایک روایت کے اندر ایسا ہے کہ اگر والدین اپنے بچے کے لیے دعا کریں گے تو اس دعا کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے گا. تو ایک انسان سوچے کہ فرشتہ خاص طور سے رمضان کے مہینے کے اندر ایوری ڈے پکارتا ہے، کہتا ہے اے بھلائی کے طلب کرنے والے جلدی کر لے، ورنہ یہ مہینہ چلا جائے گا تو متقی نہیں بن پائے گا، تو متقی نہیں بن پائے گا، جلدی کر لے. ویا باغی شر، اور اے گناہ کے کام کرنے والے، اے شر کام کرنے والے، اے گندے کام کرنے والے، اقصر، اب تو شرم کر، اس مبارک مہینے کے اندر اب تو برائی کے کام چھوڑ دے، دیگر مہینوں میں تو نہیں چھوڑ رہا تھا، اس مہینے میں تو چھوڑ دے، اس مہینے میں تو اپنے آپ کو برائیوں سے بچا لے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ رمضان کے مہینے کے اندر برائی نہیں کرنا چاہیے، دیگر مہینوں کے اندر کرنا چاہیے، نہیں، یہ ٹریننگ کا مہینہ ہے. اس مہینے میں ایک انسان بچا کر کے اپنے آپ کو، اپنے نفس کو تقویٰ پر ڈھالے اور دیگر 11 مہینے اسی طریقے سے اپنے نفس کو منائے رکھے، اپنے نفس کو کنٹرول میں رکھے. تو آواز دینے والا آواز دیتا، یا باغی شر، اے برائی کے طلب کرنے والے، اے گناہ کے کام کرنے والے، اے جھوٹ بولنے والے، اے لوگوں کو دھوکہ دینے والے، اے لوگوں کے مال میں خیانت کرنے والے، اے لوگوں کے ساتھ دھوکہ دھڑی کرنے والے، اے لوگوں کا مال چرانے والے، اے غلط کام کرنے والے، گناہ کے کام کرنے والے، اکثر کم کر دے، نہ کر یہ کام، تیرے لیے اچھی بات نہیں ہے، تو مومن ہے، مومن ہو کر کے ایسا کام کرتا ہے اچھا نہیں لگتا ہے، بہت گندا کام ہے، مومن کے لیے کام زیبہ نہیں دیتا ہے. وللہ اتقاء من النار، اور اللہ تبارک و تعالی کچھ لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے، کس مہینے کے اندر؟ اسی مہینے کے اندر، اسی مہینے میں اللہ تبارک و تعالی کچھ ایسے لوگوں کا نام جن کا نام جہنمیوں میں سے لکھ دیا گیا ہے، اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں کو جہنم سے آزادی دلا کر کے ان کا نام جنتوں میں لکھتا ہے. تو اس مہینے کی فضیلت کو اور خیر و برکت کو اگر ہم نے نہیں سمجھا، اگر ہم نے اس مہینے کو بس یوں ہی کھانے پینے کا مہینہ بنا لیا کہ رمضان آیا ہے، تھوڑا سا ویٹ بھی بڑھ جائے گا، تھوڑا موٹے ہو جائیں گے، اچھا چہرے پہ تازگی آ جائے گی اور اچھے اچھے کپڑے پہنیں گے عید کے اندر، یہ مقصد ہوگا، اللہ اسے قبول نہیں کرے گا. روزے کا مقصد کیا ہونا چاہیے؟ اللہ نے قرآن کے اندر ذکر کیا، روزے کا مقصد، روزہ رکھنے کی خاص وجہ کیا ہے؟ مقصد یہ ہے، اللہ رب العالمین نے کہا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں، کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیا گیا تھا. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کہ تم پر یہ صرف زبردستی بوجھ ڈال دیا گیا ہے، نہیں، تم سے پہلے امتوں پر بھی فرض کیا گیا، تم سے پہلے امتوں پر بھی یہ روزہ فرض کیا گیا. کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، شاید کہ تم متقی بن جاؤ، شاید کہ تمہارے اندر تقوی آ جائے، شاید کہ تمہارے نفس کی اصلاح ہو سکے، شاید کہ تمہارا نفس جو برائی کی طرف آمادہ ہو رہا ہے اس کی اصلاح ہو جائے. اس آیت کریمہ کے اندر روزہ رکھنے کا ایک خاص مقصد اللہ رب العالمین نے ذکر کیا، وہ کیا ہے؟ تقوی. اب اگر کوئی شخص روزہ رکھ کے متقی نہیں بن پاتا ہے، روزہ رکھتا ہے مگر اس کے اندر تقوی نہیں آتا ہے، نماز پڑھتا ہے متقی نہیں بن پاتا ہے، زکوٰۃ بھی دے رہا ہے پھر بھی متقی نہیں بن پا رہا ہے، صدقہ بھی دے رہا ہے پھر بھی متقی نہیں بن پا رہا ہے، حج کر کے آتا ہے پھر بھی متقی نہیں بن پاتا ہے، تو انسان جان لے کہ اس کے اندر کچھ نہ کچھ گڑبڑی ہے، کچھ نہ کچھ خرابی پائی جاتی ہے، کچھ نہ کچھ فالٹ اس کے اندر ہے کہ آخر روزہ رکھ رہا ہے اور متقی نہیں بن پا رہا ہے. تعجب کی بات ہے، کتنے بڑے شرم کی بات ہے کہ رمضان المبارک کے مہینہ پا کر کے اپنے آپ کو متقی انسان نہ بنا پائے، اپنی نفس کو کنٹرول نہ کر پائے، کتنے تعجب کی بات ہے، کتنے شرم کی بات ہے. تو اس مہینے کی برکت کو،
اس مہینے کے مقصد کو ہرگز ہم ضائع نہ کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، صحیح البخاری کی روایت ہے، من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جو کوئی شخص رمضان کے مہینے کا روزہ رکھے گا، مکمل مہینے کا روزہ رکھے گا، ایمانا ایمان کے ساتھ، و احتسابا اور ثواب کی نیت سے، مقصد کیا ہے؟ ثواب، یہ مقصد نہیں ہے کہ کھانے کھانے بہت اچھا ملے گا، شام کو کھانا جب پکتا بہت اچھے اچھے کھانے ملتے ہیں، فروٹس کھانے ملتا ہے، ہر قسم کے فروٹس رہتے ہیں وہ کھانے، یہ مقصد اگر ہوگا کھانا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس عمل کو قبول نہیں کرے۔ احتساب ثواب کی نیت سے، مقصد ثواب، غفر له ما تقدم من ذنبی، اللہ رب العالمین اس کے پچھلے جتنی بھی غلطیاں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اسے معاف کر دے گا۔ معاف کیوں کرے گا؟ کیونکہ معاف کرنے کی خاص وجہ یہ ہے کہ بندہ جو بھوکا رہتا ہے، پیاسا رہتا ہے، اپنے شہوت کو روکے رکھتا ہے، کسی انسان کے لیے نہیں، کسی انسان کے دکھاوے کے لیے نہیں، بلکہ کس کے لیے؟ رب العالمین کے لیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حدیث قدسی کے اندر بیان فرمایا، اللہ کے رسول بیان فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کہتا ہے، الصوم لی، روزہ میرے لیے، وانا اجزی بہ، اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا۔ روزہ کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے، کسی اور کے لیے نہیں۔ کسی اور کے لیے اگر ہم نے روزہ رکھے، بربادی، کچھ فائدہ نہیں بھوکا رہ کر کے، کچھ فائدہ ہی نہیں بھوکا رہ کر کے۔ اگر یہ مقصد ہوتا کہ لوگوں کو بتانا اس سال میرا پورا روزہ ہو گیا، پیپر میں نام دینا، جیسے بچوں کو اکثر آتا کہ معصوم روزے دار، کیوں نام ہوگا میرے بیٹے نے روزہ رکھا، نام مقصد ہوتا ہے نا، بالکل غلط، نام ہرگز نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ عمل دیکھتا ہے، نام روشن کرنا مقصد نہیں ہونا چاہیے۔ ایمان و احتساب غفر له ما تقدم من ذنبی، اور حدیث میں اللہ کے رسول دوسری حدیث میں بیان فرماتے ہیں، حدیث قدسی کے اندر، الصوم لی وانا اجزی بھی، روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا۔ کیوں؟ کیونکہ ایک شخص اپنے کھانے کو، اپنے پینے کو روکے رکھتا ہے، کس وجہ سے؟ اللہ کے ڈر کی وجہ سے۔ اللہ نے حکم دیا ہے نا، اللہ نے حکم دیا ہے، ایک بندہ منہ میں پانی لے جاتا ہے، اب اندر پی سکتا ہے، کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، اندر حلق میں ہوتا کہ تھوڑی نا کوئی دیکھتا کہ پانی پی رہا ہے کہ نہیں پی رہا ہے، لیکن ایک بندہ اللہ سے کتنا ڈرتا ہے، منہ میں پانی لے جانے کے باوجود تقویٰ حاصل کرنے کے لیے اندر پانی ہے، کلی کر رہا ہے، لیکن اندر نہیں لے جا رہا، کیوں؟ اللہ کا ڈر ہے، اللہ کا خوف ہے، اللہ سے وہ ڈرتا ہے، تو اسی کو کہتے ہیں تقویٰ، اسی کے ذریعے انسان کے اندر تقویٰ آتا ہے۔ شہوت، انسان کو شہوت ہے، اپنی بیوی ہے، شہوت پوری کر سکتا ہے، لیکن اللہ نے منع کیا، اللہ نے اس چیز سے منع کی کہ روزے کی حالت میں اپنی بیوی سے کوئی ہمبستری کرے، اس چیز سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے۔ تو روزے کے ذریعے سے خاص ایک انسان کو جو فائدہ ہوتا ہے، وہ اس کے اندر تقویٰ آتا ہے، وہ متقی انسان بن جاتا ہے، وہ انسان متقی بن جاتا ہے، وہ تقوی والا بن جاتا ہے، اللہ سے ڈرنے والا بندہ بن جاتا ہے۔ لیکن اگر کسی شخص نے رمضان المبارک کا مہینہ پایا، رمضان کو پانے کے بعد یوں ہی ضائع اور برباد کر دیا، رمضان کا مہینہ آیا، سر پہ ٹوپی رکھ لیا، کرتا پائجامہ پہن لیا، بس ٹناٹن گھوم رہا ہے ادھر ادھر، اپنے آپ کو مسلمان ثابت کرنے کے لیے لوگوں کے سامنے ٹوپی لگا کر کے، مسواک منہ میں لے کر کے گھوم رہا ہے، بس مقصد یوں ہی۔ جس کسی شخص نے رمضان کا مہینہ پایا اور اس نے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کرا لی، اصل جو بات بتا دی کہ کبیرہ گناہوں میں جس گناہ کو لوگوں نے معمولی سمجھ لیا ہے روزے کو چھوڑنا، اور کئی سارے لوگ روزہ رکھتے ہیں مگر نماز نہیں پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں مگر نماز نہیں پڑھتے ہیں، بیٹھ کے گپ سڑا کیا کرتے ہیں، ان کو ایسا لگتا ہے نماز کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہوتی ہے، اسلام کی جو دوسری بنیاد ہے اس کو ترک کر کر کے اور روزہ رکھتے ہیں۔ جس کسی شخص نے رمضان مبارک کے مہینے کو پا کر کے اور روزہ نہیں رکھا، کئی سارے لوگ نہیں رکھتے، کہتے ہیں مجھ سے نہیں ہو پاتا، آفس جانا رہتا، یہ کام کرنا رہتا، وہ کام کرنا رہتا، مجھ سے نہیں ہو پائے گا۔ جس کسی شخص نے رمضان المبارک کا مہینہ پایا اور روزہ نہیں رکھا، یوں ہی بتا دیا، افطار کر لیا، نہیں کچھ کیا، عبادت نہیں کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس تعلق سے کیا بیان فرماتے ہیں، حدیث میں دیکھتے ہیں، حاکم کی روایت ہے، کعب بن اجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، کیا کہا؟ احضر المنبر، اے لوگو منبر کے پاس حاضر ہو جاؤ، فحضرنا، ہم تمام کے تمام لوگ حاضر ہو گئے،
فلم مرتقا درجتن قال آمین. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب پہلی سیڑھی پر قدم رکھا اللہ کے نبی نے کہا آمین. فلم مرتقا درجت ثانیہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری سیڑھی پر قدم رکھا پھر کہا آمین. فلم مرتقا درجت ثالثہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری سیڑھی پر قدم رکھا قال آمین پھر اللہ کے نبی نے آمین کہا. فلما نزل قلنا یا رسول اللہ تو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سے اترے تو ہم نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لقد سمعنا منک الیوم شیئا ما کنا نسمع. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آج ہم نے آپ سے کچھ نئی بات سنی ہے, اس سے پہلے ہم کبھی ایسی بات نہیں سنے تھے, اس سے پہلے ہم نے آپ سے کبھی یہ بات نہیں سنے تھے کہ آپ ممبر پر چڑھ رہے ہو آمین کہے ہو, لیکن آج ہم نئی بات سن رہے ہیں. اللہ کے نبی نے کہا ہاں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان جبریل علیہ الصلاۃ والسلام عرض لی, جبریل علیہ السلام میرے پاس آئے تھے اور انہوں نے مجھ سے عرض کیا. فقال اور کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جبریل علیہ السلام نے مجھ سے کہا بعدا لمن ادرک رمضان. اول نمبر پہ فرسٹ نمبر پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا بعدا ایسے شخص کے لیے دوری ہو, دوری ہو, دوری ہو ایسے شخص کے لیے لیمن ادرک رمضان جو رمضان المبارک کا مہینہ پائے فلم یغفر لہو اور اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کرا لے. قلت آمین میں نے کہا آمین کیونکہ جبریل نے کہا آمین کو, اے اللہ کے نبی آمین کو, میں نے آمین کہا. فلما رقیت الثانیہ جب میں دوسرے سیڑھی پر قدم رکھا تو جبریل نے کہا کہ ایسا شخص جس شخص کے پاس میرا ذکر آئے, کس کا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر آئے اور وہ مجھ پر درود نہ پڑھے, مجھ پر درود نہ بھیجے, اس شخص کے لیے بھی دوری ہو, ایسا شخص بھی برباد ہو جائے, ایسے شخص کے بھی ایسا شخص کے لیے بھی ایسا شخص خائب و خاسر ہو جائے کہ جو میرا نام سنے اور مجھ پر درود نہ بھیجے. میں نے کہا آمین. فرشتے نے کہا آمین کو, جبریل نے کہا آمین کو, میں نے آمین کہا. جب تیسری سیڑھی پر قدم رکھا تو میں نے کہا آمین. اس کی خاص وجہ یہ تھی کہ اللہ کے فرشتے جبریل نے کہا کہ جو کوئی شخص اپنے والدین کو پائے اور والدین کو پا کر کے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کرا لے اس شخص سے بڑا بدبخت, اس شخص سے بھی بڑا خائب و خاسر اور کوئی نہیں ہو سکتا ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کو اس بات کی خوشخبری دے رہے ہیں کہ جو شخص اپنے والدین کی خدمت کر لے گا جنت اسے مل جائے گی, جو شخص نبی کا نام آتے ہی اللہ کے نبی پر درود پڑھے گا اس کے لیے بھی خوشخبری ہے, جو شخص رمضان کا مہینہ پائے اور اپنے گناہوں کی مغفرت کرا لے اس کے لیے بھی خوشخبری, لیکن جس کسی شخص نے رمضان کے مہینے کو پا کر کے یوں ہی برباد کر دیا وہ جان لے کہ اس نے اسلام کی ایک اہم بنیاد, جو اسلام کی پانچ بنیادیں ہیں ان پانچ بنیادوں میں سے ایک بنیاد کو اس نے ختم کر دیا, ڈھا دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں بنی الاسلام علی خمس, اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر قائم ہے. شہادت اللہ الہ الا اللہ, سب سے پہلے اس بات کی گواہی دینا کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ رب العالمین کے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اس کے رسول, و اقام الصلاۃ نماز قائم کرنا, و ایتاء الزکاۃ زکوٰۃ دینا, والحج اور اگر اللہ نے مال دیا تو حج کرنا, وصوم رمضان اور رمضان کے روزے رکھنا. اگر کسی نے روزے کا انکار کر دیا کہ روزہ نہیں رکھوں گا نہیں اچھا لگتا کیا پورا دن بھوکا رہنے کا اچھا نہیں لگتا مجھے, اگر کسی نے انکار کر دیا تو جان لے وہ شخص دائرے اسلام سے خارج ہو جائے گا. ایسا شخص جو روزے کا انکار کر دے ایسا شخص دائرے اسلام سے خارج ہو جائے گا. ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں ابن خزیمہ کی ہے, اللہ کے نبی کہتے ہیں بینا انا نائم اذا اتانی رجلانی, میں ایک روز سویا ہوا تھا دو آدمی میرے پاس آئے, دو فرشتے میرے پاس آئے, فاخذا بدبعی اور میرے بازو کو پکڑا, میرے بازو کو پکڑنے کے بعد فاتیا بجبلا مجھے ایک پہاڑ کے پاس لے کر کے آئے, اور پہاڑ کے پاس لانے کے بعد پہاڑ کے پاس لائے, ثم انطلق بی پھر مجھے وہاں سے لے کر کے چلے, فاذا انا بقوم اور میں ایک ایسی قوم کے پاس سے گزرے معلقین بعراقہم جو الٹے لٹکائے ہوئے تھے, مشققۃ اشد اشدقاءہم ان کی
جبڑے پھٹے ہوئے تھے اور وہاں سے خون ٹپک رہا تھا، خون ٹپک رہا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، من ہا ہو رہا، یہ کون لوگ ہیں، یہ کون لوگ ہیں جن کے جبڑے پھٹے ہوئے ہیں اور ان کے جبڑوں سے خون ٹپک رہا ہے؟ جبریل نے کہا، یہ وہ لوگ ہیں جو وقت سے پہلے افطاری کر لیا کرتے تھے، یا یہ وہ لوگ ہیں کہ جو روزہ ہی نہیں رکھا کرتے تھے۔ کیا انجام ہو رہا ہے؟ انجام یہ ہو رہا ہے، الٹے لٹکائے ہوئے ہیں اور ان کے جبڑے پھٹے ہوئے ہیں اور ان کے جبڑوں سے خون ٹپک رہا ہے۔ اس لیے میرے بھائی خاص طور سے اس بات پر دھیان دینا ہے، اس چیز کو کمتر نہیں سمجھنا ہے۔ گناہوں کی مغفرت کا جو ذریعہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے، چاہے وہ قیام کرنا ہو، چاہے وہ روزہ رکھنا ہو، قرآن کی تلاوت کرنا ہو، صدقات و خیرات دینا ہو، یا شب قدر کی راتوں کو جاگنا ہو، کسی بھی عمل کو ہم معمولی نہ سمجھیں۔ اس عمل کو اگر ہم کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کے اندر تو کامیابی عطا فرمائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے میدان میں ہم کو کامیابی عطا فرمائے گا ضرور انشاءاللہ۔ تو ہم یہ کوشش کریں کہ رمضان المبارک کے مہینے کو پا کر کے ضائع و برباد نہ کریں۔ اللہ کے نبی نے ایسے شخص کو کہا کہ ایسا شخص برباد ہو جائے، اس لیے اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے، رمضان المبارک کی فضیلت کو سمجھتے ہوئے ہم روزے کو ترک نہ کریں، ہم روزے کو ترک نہ کریں، اس کے اس مہینے کی فضیلت اور برکت کو ضائع نہ کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمارے وہ بھائی، ہمارے وہ بھائی جو روزے کے ذریعے اپنے اندر تقویٰ لانا چاہتے ہیں، اے اللہ تو انہیں متقی بنا دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تو نے وعدہ کیا ہے کہ روزے کے ذریعے انسان متقی بنتا ہے، اللہ ہم کو تو متقی بنا دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو ہمارے نفس پر کنٹرول عطا کر دے، کیونکہ نفس کی برائی سے انسان بربادی کی طرف جاتا ہے اور متقی نہیں بن پاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو اس کائنات کے اندر جب تک زندہ رکھ، کتاب و سنت پر زندہ رکھ، ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما۔